إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وقال تعالى في موضع آخر وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا ربنا يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب زدني علما محترم حاضرین جمعہ، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی اور بزرگی، کبریائی اور پاکیزگی اللہ عز و جل کے لیے ہے، جو ہم سب کا تنہا خالق اور مالک۔ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اس کائنات کا آخری نبی اور آخری رسول بنا کر کے مبعوث کیا گیا۔ قیامت تک ایک مومن کی کامیابی و کامرانی کا راز پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں موجود ہے۔ آج کے خطبہ جمعہ کے حوالے سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک لمبی حدیث کا ٹکڑا پیش کرنے کی کوشش کروں گا، ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ مولا کریم ہمیں کتاب و سنت کے مطابق کہنے، سننے اور اس سے کہیں زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت مرحمت فرمائیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہے، بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ ایک آدمی کو ہلاکت کے اندر ڈالنے والی 3 چیزیں ہیں، اگر ان 3 چیزوں سے ایک مومن اپنے آپ کو بچا لیتا ہے
तो उसकी जिंदगी एक कामयाब जिंदगी होगी और उसकी जिंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के फजल और उसकी तौफीक से सरसब्जी व शादाबी होगी और कल कयामत के दिन वह आदमी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सुरखरू होगा। वो तीन चीजें क्या हैं जिनसे हमें बचना जरूरी है अगर हम अपनी दुनिया की जिंदगी को भी कामयाब करना चाहते हैं और अपनी आखिरत की जिंदगी को भी कामयाब करना चाहते हैं। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि फअम्मल मुहलिकात, रही हिलाक करने वाली चीजें, तो उनमें से सबसे पहली चीज है फशुउन मुता, दूसरी चीज है वह हवन मुत्तबा, तीसरी चीज है एजाबुल मरए बिनफ्सिही। शुउन मुता, ऐसी लालच जिसकी पैरवी की जाए। आदमी अपने आप को किसी ऐसी चीज का लालची बना दे कि वो चीज उसके लिए हासिल करना महाल हो और जो उसके पास हो उसके अंदर बखीली और कंजूसी करे। ये शुह का माना होता है। जो चीज नहीं है उसकी लालच अपने अंदर पैदा करना, और जो चीज अल्लाह ताला ने आपको दे रखी है उसके अंदर बखीली और कंजूसी करना, इसको शरीयत की इस्तिलाह में शुह कहा जाता है। तो ऐसी लालच जिसकी इत्तबा की जाए, ऐसी लालच जिसको हासिल करने के लिए आदमी हलाल और हराम की तमीज ना करे, ऐसी लालच जिसके पीछे पड़ने के लिए आदमी न जाने कितने तरह के हराम काम का इर्तिकाब कर ले, ऐसी लालच से हमें अपने आप को बचाना है। इसलिए कि ये लालच जब इंसान की जिंदगी में दर आती है तो इंसान अपनी जिंदगी के अंदर से बरकत का खात्मा कर देता है और इंसान अपनी जिंदगी के अंदर से वो रौनक खत्म कर देता है जो इस इंसानी दुनिया में रहते हुए उसे हासिल होती है। मिसाल के तौर पर कोई आदमी है जो रोजाना का अपना 500 रुपया कमा लेता है, लेकिन वो अपने अंदर ऐसी लालच बसा ले कि मुझे 500 रुपए की जगह पर 1000 हासिल करना है, जो उसके बस में नहीं है। हाँ, वो 1000 उसको मिल सकता है कब? जब इज्जतों को पामाल करेगा, जब वो झूठ बोलेगा, जब वो हराम और नाजायज काम करेगा, जब वो सही माल की जगह पर गलत माल फरोख्त करेगा। तो ऐसी लालच से आदमी को बचना चाहिए, इसलिए कि उसके अंदर से ईमान का खात्मा होता है और उसके अंदर से ईमान चला जाता है। इसलिए कि प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि कोई भी मोमिन ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर ईमान भी मौजूद हो और शुह भी मौजूद हो। लालच और ईमान, ये दोनों चीजें किसी आदमी के अंदर इकट्ठा नहीं हो सकती है। जब आदमी लालची होगा तो उसके अंदर से ईमान खत्म हो जाएगा, और जब आदमी के अंदर ईमान होगा वो नाजायज लालच से अपने आप को बचाएगा और अपनी जिंदगी को कामयाब बनाएगा। ऐसा नहीं है कि इंसान को लालच नहीं करनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आदमी को अपने तई हरीस नहीं होना चाहिए। हर आदमी अपने तई हरीस हो, लालची हो, लेकिन उस चीज की लालच करे जो उसके बस में हो। आदमी किसी ऐसी चीज की लालच ना करे जिस लालच से उसे खून बहाना पड़े किसी का। उसकी ये जमीन नहीं है और वो उसकी लालच अपने जहन और दिमाग के अंदर लगा करके बैठा है कि जमीन को मुझे हासिल करना है। जाहिर सी बात है उस लालच को हासिल करने के लिए उसे बहुत सारे नाजायज काम करने पड़ेंगे, उसे एफिडेविट तब्दील करना पड़ेगा, उसे कई जगहों पर पैसे खर्च करने पड़ेंगे और जरूरत पड़ेगी तो उस आदमी का कत्ल करना भी उस जमीन से हासिल करने के लिए जरूरी होगा। तो ऐसी लालच आदमी को अपने दिल और दिमाग के अंदर कभी नहीं
پیدا کرنا چاہیے جو لالچ انسان کو کسی کے قتل پر آمادہ کر دے، جو لالچ کسی آدمی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنے پر آمادہ کر دے، جو لالچ حرام کاموں کی ارتکاب کرنے پر آدمی کو آمادہ کر دے، ایسی لالچ کو اپنے ذہن اور دماغ کے اندر کبھی بھی نہیں بسانا چاہیے۔ اور جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو دے رکھا ہے اس کے اندر کنجوسی نہیں کرنی چاہیے، مخالفت نہیں کرنا چاہیے۔ اگر وہ مال حد نصاب کو پہنچ رہا ہے تو جب وہ حولان حول بیت جائے، جب 1 سال گزر جائے اس مال پر، اللہ تعالیٰ نے جو نصاب مقرر کیا ہے اس نصاب کے مطابق آدمی کو اس کی زکات ادا کر دینا چاہیے۔ یا اللہ تعالیٰ نے جو دے رکھا ہے، سائل آپ کے دروازے پہ موجود ہے اور سائل یہ سوال کر رہا ہے، اللہ کا واسطہ دے کر کے آپ سے کچھ مانگ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو نواز رکھا ہے، آپ اتنی بخالت اور کنجوسی کر بیٹھو کہ اس سائل کے ہاتھ پر آپ کچھ بھی ایک دانہ نہ دے سکو۔ ایسی بخالت اور کنجوسی سے آدمی کو بچنا چاہیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائے، وَمَن یُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، جس آدمی نے اپنے آپ کو شح سے بچا لیا، لالچ اور بخل سے بچا لیا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، ایسے ہی لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کامیاب ہونے والے ہیں۔ اور جو آدمی ایک طرف لالچی ہو، دوسری طرف جو اسے مل جائے اس کے اندر بخیلی کرے، ایسا آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں کل کامیابی کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو اس شح جیسی بیماری سے بچنا چاہیے۔ یہ شح ایسی دل کی بیماری ہے کہ یہ دل کی بیماری کسی تھرمامیٹر کے اندر یا کسی پیتھالوجی کے اندر کسی بھی مشین کے ذریعے سے آشکارا نہیں ہو سکتی ہے، سامنے اس کو نہیں لایا جا سکتا ہے۔ یہ ایسی دل کی بیماری ہے جس کا علاج قرآن مجید کر سکتا ہے، جس کا علاج پیارے نبی علیہ السلام کی حدیثیں کر سکتی ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اگر آپ کو شح سے بچنا ہے، لالچ اور بخل سے بچنا ہے، تو آپ کو واقعتاً لالچ اور بخل سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ کوئی سامان بیچ رہے ہیں، اوریجنل سامان کی جو قیمت ہے، مارکیٹ ویلو ہے، آپ نے وہ کسی سے حاصل کر لیا اور بدلے میں آپ نے اسے نقلی سامان دے دیا یا ڈپلیکیٹ سامان دے دیا۔ آپ نے لالچ پیدا کیا ایک طرف کہ ہم کو اوریجنل سامان کا پیسہ مل جائے، دوسری طرف آپ نے بخیلی کیا کہ آپ نے اس کو ڈپلیکیٹ سامان فراہم کر دیا۔ ایسی لالچ سے آدمی کو اپنی زندگی کے اندر بچانا چاہیے، ایسی لالچ سے اپنا خود بچنا چاہیے اور اپنی آنے والی نسلوں کو بچانا چاہیے، اس لیے کہ یہ چیز آدمی کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث کے اندر وضاحت کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ اتقوا الظلم وان الظلم ظلمات یوم القیامہ، کہ لوگوں ظلم سے بچو۔ یہ شح ظلم ہی ہے کہ آپ نے اس سے جو پیسہ لیا، آپ نے اس کو وہ سامان نہیں دیا، آپ نے اس کے ساتھ ظلم کیا، اور نہ صرف اس کے ساتھ ظلم کیا بلکہ اپنے نفس کے ساتھ آپ نے ظلم کیا ہے۔ آپ نے اپنے آپ کے لیے جہنم کی آگ کو اپنے اوپر لازم قرار دے دیا، اس کے ساتھ دھوکہ کر کے، اس کے ساتھ بےایمانی کر کے، اور یہ چیز سماج کے ہر طبقے میں ہر سامان پر فٹ ہوتی ہے اور سماجی اور معاشرتی زندگی میں ہر ناحیے سے فٹ ہوتی ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اتقوا الظلم، ظلم سے بچو، فإن الظلم ظلمات یوم القیامہ، اس لیے کہ ظلم یہ قیامت کے دن اندھیرا لائے گا۔ ایک آدمی کل قیامت کے دن چلنے کی کوشش کرے گا لیکن ظلم کرنے کی وجہ سے اس کے سامنے اندھیرا ہوگا، اس کی میدان محشر کی زندگی تاریک ہو جائے گی اور وہ یہ نہیں سمجھ پائے گا کہ ہمیں روشنی کہاں سے عطا ہوگی، ہماری زندگی کہاں سے کامیاب ہوگی۔ وہ تاریکیوں میں بھٹکے گا، اسے کوئی رہنما نہیں ملے گا، اس لیے کہ اس نے اپنی اس دنیا کی زندگی کو شح جیسی بیماری میں پڑ کے برباد کر لیا ہے۔
हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ का नाम आप हजरात ने सुना होगा। अब्दुर्रहमान इब्न औफ एक मालदार सहाबी है, और सिर्फ मालदार सहाबी नहीं है बल्कि ये वो सहाबी है जिन्हें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी कायनात के अंदर जिंदा रहते हुए जन्नती होने की बशारत सुनाया है। 10 सहाबे कराम जिन्हें इसी दुनिया के अंदर जन्नती होने की सर्टिफिकेट मिल गई। वैसे तमाम सहाबा जन्नती हैं, लेकिन ज़बाने रिसालत से जिन 10 सहाबा को जन्नती होने की सर्टिफिकेट मिला प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के ज़बान से, उनमें अब्दुर्रहमान इब्न औफ का भी नाम है। अब्दुर्रहमान इब्न औफ उम्रा करने के लिए मक्का जा रहे हैं, तवाफ कर रहे हैं, खाने काबा का चक्कर लगा रहे हैं। अबुल हयात असदी बयान फरमाते हैं कि जब जब वो तवाफ करते हैं तो ये दुआ मांगते हैं, अल्लाहुम्मा क़िनी शुहा नफ्सी, रब्ब क़िनी शुहा नफ्सी। सिर्फ वो इतनी दुआ मांगते हैं, लोग देख करके हैरान होते हैं कि ये कौन आदमी है जो सिर्फ एक जुमले की दुआ मांग रहा है, रब्ब क़िनी शुहा नफ्सी, अल्लाह तू मुझे मेरे नफ्स के लालच से बचा ले। लोगों से रहा ना गया, पूछे कि आखिर क्या मांग रहा है कि सिर्फ आप इतनी छोटी सी दुआ मांग रहे हैं और आप उम्रा करने के लिए आए हुए हैं, आप तवाफ कर रहे हैं खाने काबा का और सिर्फ दुआ मांग रहे हैं रब्ब क़िनी शुहा नफ्सी, ना आगे कुछ बढ़ा रहे हैं ना पीछे बढ़ा रहे हैं। जानते हैं अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने उस वक्त क्या कहा? अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने कहा, लोगों अगर मुझे मेरे नफ्स के लालच से अल्लाह ताला ने मुझे बचा लिया तो मैं इस कायनात के हर जुर्म और हर गुनाह से बच जाऊंगा। आदमी के अंदर से लालच खत्म हो जाए, किसी की बेईमानी नहीं करेगा। आदमी के अंदर से लालच खत्म हो जाए, कभी किसी को डुप्लीकेट सामान नहीं देगा। आदमी के अंदर से लालच खत्म हो जाए, कभी किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ नहीं करेगा। आदमी के अंदर से लालच और हिर्स खत्म हो जाए, गुनाह का कारोबार इस कायनात से खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर लालच जिंदा है आदमी के अंदर, जमीन की बेईमानी भी करेगा, दूसरे का माल भी हड़प करेगा, दूसरे की इज्जत के साथ खिलवाड़ भी करेगा। ये तमाम की तमाम बुराइयां लालच की वजह से उस आदमी के अंदर पैदा हो जाएंगी। आगे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, वत्तकुश्शुहा, शुह से बचो, लालच से बचो, फइन्न शुहा अहलका मन काना क़ब्लकुम, इसलिए कि शुह एक ऐसी बीमारी है जिसने तुमसे पहले लोगों को हिलाको बर्बाद कर दिया। इसी लालच की वजह से आदमी इस कायनात में हिलाको बर्बाद हो गया और राज़े दरगाह होकर के अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान बंदा बन करके इस कायनात से रुखसत हुआ। तो जरूरत है कि हम अपने आप को लालच जैसी बीमारी से बचाएं और अल्लाह ताला ने जो हमें दे रखा है उसके अंदर बुख़्ल और कंजूसी करने की जसारत न करें, इसलिए कि वो अल्लाह का दिया हुआ है, अल्लाह ताला ने उसे इनायत किया है। उस दी हुई चीज को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेमत समझना चाहिए और नेमत की नाकदरी नहीं करनी चाहिए, बल्कि नेमत की कदर शुक्र करके अल्लाह तबारक व तआला के सामने अल्हम्दुलिल्लाह कह करके बजा लाना चाहिए। यही एक मोमिन की शान है और यही एक मोमिन की पहचान है जिसे हमें और आपको करना चाहिए। दूसरी बीमारी जो आदमी को हिलाको बर्बाद कर डालती है, दूसरी बीमारी वो हवन मुत्तबा, आदमी अपने ख्वाहिशे नफ्स की इत्तबा करे, जो उसका दिल चाहे सिर्फ वही काम करे। यही है हवन मुत्तबा का माना। आपका दिल कह रहा है हमें सोना चाहिए, आपका दिल कह रहा है कि हमें बाजार में रहना चाहिए, आपका दिल कह रहा है कि हमें नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, आपका दिल कह रहा है कि हमें म्यूजिक के सामने रहना चाहिए, आपका दिल कह रहा है कि हमें रील्स वगैरह देखनी चाहिए, आपका दिल कह रहा है कि हमें नाजायज और हराम वीडियोस देखना चाहिए। आप अपने दिल की जब इत्तबा करना शुरू करेंगे तो ऐसा दिल हवन मुत्तबा का शिकार होगा और ऐसा दिल आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां हिलाको बर्बाद कर देगा। आज एक मुसलमान का दिल उसका दिल नहीं होता है। एक मुसलमान का दिल और एक मुसलमान की ख्वाहिशें नफ्स ताबे होती है कुरान मजीद की। मुसलमान और मोमिन ही नहीं होता है
جس کا دل اور دماغ قرآن مجید ہو، جو آئیڈیل پیارا نبی علیہ السلام کو مانتا ہو، جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتا ہو۔ آدمی اگر کہیں کھڑا ہو تو سوچے کہ کیا شریعت نے ہم کو اجازت دیا ہے کہ نہیں دیا ہے۔ آدمی کوئی کام کر رہا ہے، اس کام کے کرتے وقت اس کے دل کے اندر یہ خیال پیدا ہو کہ کیا شریعت مطہرہ نے ہمیں یہ اجازت دیا ہے کہ نہیں دیا ہے۔ ایسا دل جو اپنے خواہش نفس کی اتباع نہ کرے بلکہ شریعت کی اتباع کرے، تو ایسے دل کے بارے میں جانتے ہیں، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ آدمی خلوت میں ہے، تنہائی میں ہے، آدمی معاشرے کے اندر ہے، آدمی سماج اور سوسائٹی کا حصہ بنا ہوا ہے، آدمی جہاں کہیں بھی ہو، اگر اس مقام پر کھڑے ہوتے وقت اس کے دل کے اندر اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا کہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، یہ گناہ کرنے جا رہا ہوں، اس سے ہمیں باز رہنا چاہیے، یا یہ ثواب کا کام میں کرنے جا رہا ہوں، اس پر اللہ کا حکم ہے، اللہ کا خوف اور اللہ کا ڈر اگر اس کے اندر پیدا ہو گیا تو آپ جانتے ہیں اس نے اپنے خواہش نفس کو روک دیا اور اس کا ٹھکانہ کہاں بن گیا؟ جنت بن گیا۔ یہ ہے اپنی خواہش نفس کو لگام لگانے کا معنی اور مفہوم، کہ آدمی جیسے ہی اپنے خواہش کی اتباع نہیں کرے گا بلکہ شریعت کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق کرے گا، ایسا آدمی جنتی ہو جائے گا۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ ایسے آدمی کا ٹھکانہ جنت ہے۔ اور وہ آدمی جو نماز نہیں پڑھتا ہے، وہ آدمی جو جھوٹ بولتا ہے، وہ آدمی جو غیبت کرتا ہے، وہ آدمی جو ناجائز اور حرام کام کرتا ہے، وہ آدمی جو کسی کی عزت پامال کرتا ہے، وہ آدمی جو بے ایمانی کیا کرتا ہے، اور وہ آدمی جو غلط کاموں میں بڑھ کر کے حصہ لیا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هُدَايَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنْ عِلْمٍ۔ ایسے آدمی سے بڑھ کر کے گمراہ کون ہوگا؟ یہ قرآن مجید کی آیت ہے، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ۔ ایسے آدمی سے بڑھ کر کے گمراہ کون ہوگا؟ جو آدمی اپنے خواہش نفس کی اتباع کرتا ہو بغیر اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم کے، اللہ تعالیٰ کے صحیح راستے کو جانے بغیر وہ اپنے صرف خواہش نفس کی اتباع کر رہا ہے۔ آدمی کی عمر 30 برس کی ہو گئی، نماز نہیں پڑھتا ہے، ایسا آدمی اپنے خواہش نفس کی اتباع کرتا ہے۔ ایسا آدمی عمر 40 کو پہنچ گئی، عمر 50 کو پہنچ گئی اور اسے شریعت کا کوئی پاس و لحاظ نہیں ہے، وہ نہیں جانتا کہ اذان کیا ہے، نماز کیا ہے، وہ نہیں جانتا کہ یہ مسجد کیا ہے۔ ایسا آدمی اپنے خواہش نفس کی اتباع کرتا ہے، اور جو آدمی اپنے خواہش نفس کی اتباع کرے گا کل قیامت کے دن اس کا ٹھکانہ جنت نہیں جہنم ہوگا۔ اور وہ آدمی جو اپنے خواہش نفس کی اتباع نہیں کرتا ہے بلکہ وہ قرآن مجید اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتا ہے، وہ جانتا ہے کہ فجر میں اٹھ کے ہم کو نماز پڑھنی چاہیے، وہ جانتا ہے کہ ظہر کی نماز ہمیں پڑھنی چاہیے، وہ جانتا ہے کہ جمعہ میں اذان سے پہلے ہمیں حاضر ہونا چاہیے۔ ایسا آدمی جب سب کچھ یہ تیاری کرتا ہے وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، ایسے آدمی کا ٹھکانہ جنت ہے۔ تیسری چیز جو آدمی کو ہلاک کر دیتی ہے، برباد کر دیتی ہے، اور آپ نے اس دنیا کے اندر بھی ایسے لوگوں کو برباد ہوتے ہوئے دیکھا ہے اور کل قیامت کے دن بھی ایسے لوگ برباد ہوتے رہیں گے، وہ تیسری چیز پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا وَإِعْجَابُ الْمَرْءِ بِنَفْسِهِ، آدمی کا خود پسندی میں مبتلا ہونا، تکبر کرنا کہ مجھ جیسا کوئی نہیں ہے۔ آدمی کے دل کے اندر جیسے ہی یہ خیال آئے ایسا آدمی ہلاک ہو جاتا ہے، ایسا آدمی برباد ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی آپ کے اندر خود پسندی کی بو آ گئی اور آپ یہ سمجھے کہ ہم اور میں کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں، میں کسی کی بات نہیں مانتا، میری بات کے سامنے کسی کی کیا ہوتا، جیسے ہی آپ نے اپنے اندر یہ چیز پیدا کیا اور آپ خود پسندی کے خول میں جیسے ہی بڑھ گئے
तो तकब्बुर का शायबा जैसे ही आपके अंदर पैदा होगा, खुद पसंदी जैसे ही आपके अंदर पैदा होगी, और आपने जैसे ही अपने आप को सबसे बड़ा समझा, आपके अंदर हिलाकत और बर्बादी की दास्तानें न जाने कितनी बार लिखी जाएंगी इसी कायनात के अंदर। और कल कयामत के दिन तो ऐसे लोगों की बर्बादी तय है जो अपने आप के खुद पसंदी में मुब्तला है। ऐसा नहीं है कि अच्छा जूता पहनना नहीं चाहिए, ऐसा नहीं है कि अच्छा कपड़ा नहीं पहनना चाहिए, बल्कि जुमा के दिन की मशरूइयत यह है कि आपके पास जो सबसे अच्छा लिबास हो, जो सबसे कीमती हो, शरीयत मुतहरा ने कहा है, बल्कि सहाबा किराम सबसे अच्छे लिबास को जुमा के दिन पहना करते थे। लेकिन आज के दिन भी बहुत सारे लोगों को लोअर में देखा जाता है, आज के दिन भी बहुत सारे लोगों को ऐसे वैसे कपड़ों में देख लिया जाता है, जबकि आदमी को तैयारी बनानी चाहिए। ये आपकी ईद का दिन है, ये हफ्ते के ईद का दिन है, ये फरिश्तों के नुज़ूल का दिन है, जब फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर हाजिर होकर के एक मोमिन बंदे के नाम को रजिस्टर में लिखते हैं और मौलाए करीम के सामने पेश करते हैं। ये आपकी इज्जत और वकार का दिन है, यह आपका सबसे कीमती सरमाया है, यह आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ सुरखरू होते हैं। और आज के दिन पिछले हफ्ते में जितने गुनाह आपसे हुए हैं, जब जुमा की नमाज पढ़ के आप गए होंगे, आज जब जुमा की नमाज पढ़ने के लिए हाजिर हुए हैं, अल्लाह ताला ने बीच के तमाम गुनाह को एक मोमिन बंदे से माफ कर देता है। ये हमारा और आपका मेयार है, ये हमारा और आपका वकार है। हमें अपने आप को समझना चाहिए। तो मैं कह ये रहा था, एजाबुल मरे बेनफ्सी, आदमी को खुद पसंदी में मुब्तला होना। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी का वाकया बताया कि वो खूब अच्छे तरीके से कंघी करके, खूब अच्छा लिबास से तन करके और अटा करके अपने आप के अंदर तकब्बुर पैदा करके चल रहा था कि मुझ जैसा कोई नहीं है। अल्लाह ताला ने उसको जमीन में धंसा दिया और वो कयामत तक बराबर धंसता रहेगा। ये मिसाल मौजूद है। और अगर आज ये चीज मौजूद नहीं है कि अल्लाह ताला जमीन में धंसा दे और आप देख लें, तो जमीन के ऊपर भी तो आपने न जाने कितने लोगों को धंसते हुए देखा।